یعنی ایڈی پیاری دعا کہ اللہ دے رسول دے حق امت اس تو بہتر کوئی نہیں کر سکتا. ارے بات اگے بھی تسی سنی پھر دہرا دیاں, کئی نویں بندے آؤ کہ درود شریف تو بڑھ کے شرک کی جڑ کٹن والی کوئی شے نہیں. ساری بدقسمتی لوگ اتنے بھی ڈب گئے حالانکہ درود پاک پاویں کسی رنگ کوئی پڑھے. السلات وسلام راکا یا رسول اللہ کہے اللہ مسالا کی بننا. گل تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کو اسی اپنے رسول واسطے رحمت منگتے, رسول کو نہیں منگتے کہ رسول تو سب سے رحمت کر. اگر دنیا کوئی آدمی اس قابل ہوں اور کسی نے اللہ تعالیٰ نے اختیار دیتا ہوں رب کو منگیا جائے تو رسول کریم علیہ السلام میرے لائق سی. مگر دعا کی سکھائی, دعا کا ترجمہ ہے کہ اللہ دے رسول سب سے رحمت کر. السلات وسلام علیکہ یا رسول, وہ بھی ہے کہ اللہ دے رسول تیر سے رحمتہ ہون. اللہ کو منگ رہے ہیں رسول کریم علیہ السلام دی تاکہ امت نصارہ دی طرح کافران دی طرح گمراہ نہ ہو جائے کہ رسول خدا یا خدا دا شریک ہے. نہیں, اے پاونا اللہ کوڑ گیا رسول کریم علیہ السلام اپنے علو مرتبہ دے معاوضے سارے جہان سارا اچھے مگر اللہ دے بندے اللہ دی رحمت دے محتاج ہے. اللہ تعالیٰ کو امت منگ رہی ہے کہ اللہ سارے رسول سے رحمت کر. اے شرک دی تردید واسطے اللہ تعالیٰ نے نسخہ سکھایا کہ امت سمجھے کہ سارے تو ویڈی گل تو درود شریف نہ اپنی پڑھنا تو وہ بھی مفہوم ہے کہ اللہ تو رسول کریم دی شان بڑھا اور یہ سلسلہ ہمیشہ اس طرح ہی بڑھتا رہے تو ہمیشہ رہے. اے بارک دا بھی ترجمہ مک گیا, ہوں صرف کما صلی اللہ تعالیٰ دی گل سی کما بارکتا وہ چل رہی سی.